Assalamu alaikum everyone. I hope you all are doing well. So today we are going to start our lecture number 41 of object oriented programming, that is CS304. अच्छा, अब सबसे पहले हमारे पास है इसमें स्टैंडर्ड टेम्पलेट लाइब्रेरी विच स्टैंड्स फॉर STL. ठीक है, अब STL बेसिकली यहाँ पे देखें लिखा हुआ है कि इट इज़ डिज़ाइन टू ऑपरेट एफिशिएंटली अक्रॉस मैनी डिफरेंट एप्लीकेशंस. अच्छा, अब STL यानी कि स्टैंडर्ड टेम्पलेट लाइब्रेरी बेसिकली क्या है, एक कंबाइंड लाइब्रेरी है जिसको हम क्या करते हैं कि हेडर फाइल्स, डिफरेंट हेडर फाइल्स होती हैं, ठीक है, उनके ज़रिए से हम अपने कोड में अपने सोर्स फाइल जो हमारी होती है, जो हमारा कोड होता है, उसमें हम इंक्लूड करते हैं. और इसकी वजह से क्या होता है कि हम लाइब्रेरी से अगर कोई हेडर फाइल अपने कोड में ऐड कर रहे हैं तो बार बार जो है वो आपको क्या नहीं करना पड़ेगा, आपको बार बार से अलग अलग से पूरा कोड जो है वो लिखना नहीं पड़ेगा. ठीक है, अच्छा, अब यहाँ पे आ गया STL कंसिस्ट ऑफ 3 की कंपोनेंट्स. अब यहाँ पे 3 कंपोनेंट्स हैं STL के: कंटेनर्स, आइटरेटर्स और एल्गोरिदम्स. अच्छा, अब STL जैसा कि मैंने आपको बताया, इट प्रोमोट्स रीयूज़. तो STL जो है वो जैसा कि मतलब रीयूज़ जो है वो अलाउ करता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमें लॉन्ग एंड लेंथी कोड्स बार बार लिखने नहीं पड़ते. इसकी वजह से टाइम भी हमारा सेव हो जाता है और ये कॉस्ट इफेक्टिव भी होते हैं. ठीक है, अच्छा जी, अब नेक्स्ट आ गया कि जो 3 की कंपोनेंट्स थे, लाइक कंटेनर्स, आइटरेटर्स और एल्गोरिदम्स. इसमें सबसे पहला है कंटेनर. तो हम देखते हैं कि कंटेनर असल में होते क्या हैं. कंटेनर इज़ एन ऑब्जेक्ट दैट कंटेन्स अ कलेक्शन ऑफ डेटा एलिमेंट्स. अच्छा, अब कंटेनर किसी भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में जो हम स्टार्ट से पढ़ें कि एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं हम किसी क्लास का, किसी वेक्टर टेम्पलेट वगैरह का, तो कंटेनर जो है वो भी बाय नेचर एक ऑब्जेक्ट ही है, लेकिन क्या फ़र्क है कि उसमें काफ़ी सारे डेटा एलिमेंट्स की कलेक्शन होती है, यानी कि काफ़ी सारे डेटा एलिमेंट्स जो हैं वो आपके पास इकट्ठे प्रेजेंट होते हैं. ठीक है, तो अगर आपके पास कोई इस तरह का ऑब्जेक्ट है जिसमें डेटा एलिमेंट्स मतलब काफ़ी सारी अमाउंट में, काफ़ी सारे नंबर में मौजूद हैं, उनकी एक पूरी कलेक्शन है, तो आपने कहना है कि ये एक हमारे पास पूरा कंटेनर है. ठीक है, तो अब कंटेनर्स की आगे फर्दर टाइप्स आ जाती हैं, वो हैं 3: सीक्वेंस कंटेनर्स, एसोसिएटिव कंटेनर्स एंड कंटेनर अडेप्टर्स. ठीक हो गया. अच्छा, अब सीक्वेंस कंटेनर्स नेम से पता चल रहा है कि ये क्या करेगा कि लाइक एक सीक्वेंस में अरेंज करेगा, फाइनाइट सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स को जो है वो अरेंज करेगा, किसमें, इन अ स्ट्रिक्टली लीनियर अरेंजमेंट में, यानी कि पूरे एक सीक्वेंस में, एक लाइन वाइज अरेंजमेंट में अरेंज करेंगे. कौन? सीक्वेंस कंटेनर्स. और किसको अरेंज करेंगे? फाइनाइट सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स को जिनकी टाइप भी सेम हो. अब फाइनाइट सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स का मतलब है कि जिन्हें हम लाइक काउंट कर सकें, पूरी जो इनफाइनाइट ना हो, जिनको हम काउंट कर सकें, और दूसरी बात ये कि वो सेम टाइप के भी होने चाहिए. ठीक है, अच्छा जी, अब सीक्वेंस कंटेनर्स की आ गई आपके पास टाइप्स. सबसे पहले आपके पास वेक्टर. वेक्टर में क्या होता है? रैपिड इंजर्शन एंड डिलीशन एट बैक एंड. वेक्टर जब आपके पास सीक्वेंस कंटेनर की टाइप आएगी और आपसे MCQ या शॉर्ट में पूछ लिया जाए कि इसमें आप नया एलिमेंट, न्यू एलिमेंट ऐड कहाँ कर सकते हैं या डिलीट कहाँ से कर सकते हैं, तो आपने कहना है कि सिर्फ बैक एंड से कर सकता है. ठीक है, और उसके अलावा एक्सेस करना है हमने एलिमेंट्स को. लाइक अगर आपको कोई कहे कि फोर्थ पोजीशन पे जो एलिमेंट पड़ा हुआ है वो हमें दें, तो हम क्या रेंडमली उसको एक्सेस कर सकते हैं? कि कोई आपको कहे 9th पे जो पड़ा हुआ है, 11th पे जो पड़ा हुआ है, तो क्या हम उसको ईजिली एक्सेस कर सकते हैं रेंडमली? तो यस, हम कर सकते हैं. किसमें? वेक्टर में. और वेक्टर बेसिकली क्या है? सीक्वेंस कंटेनर की टाइप है. ठीक है, नेक्स्ट आपके पास आ गया DQ. अच्छा, अब DQ का ये नीचे आपको नज़र आएगा, DQ बिहेव्स लाइक अ क्यू सच दैट वी कैन ऐड एलिमेंट्स ऑन बोथ साइड ऑफ इट. अब जैसे कोई क्यू होती है, उसमें दोनों साइड्स पे अगर फॉर एग्जांपल हम एलिमेंट्स को ऐड कर सकते हैं, तो DQ का भी यही हिसाब है. अच्छा, अब इसमें देखें रैपिड इंजर्शन एंड डिलीशंस एट फ्रंट और बैक, के जो DQ है आपके पास सीक्वेंस कंटेनर, इसमें भी हम क्या कर सकते हैं कि फ्रंट पे भी इंसर्ट कर सकते हैं कोई भी एलिमेंट न्यू, और बैक से भी इंसर्ट कर सकते हैं. इसी तरह फ्रंट से भी डिलीट कर सकते हैं और बैक से भी डिलीट कर सकते हैं. ठीक है, अच्छा, अब फर्स्ट जो आपके पास यहाँ पे था वेक्टर, इसी तरह वेक्टर जो है, वेक्टर की तरह DQ जो है, इसमें भी हम रेंडमली एक्सेस कर सकते हैं किसको? एलिमेंट्स को. ठीक है, नेक्स्ट आपके पास आ गया लिस्ट. लिस्ट जो है वो डबली लिंक लिस्ट के ज़रिए से इम्प्लीमेंट होती है, जिसमें डबल पॉइंटर्स होते हैं. ठीक है, और उसके अलावा रैपिड इंजर्शन एंड डिलीशंस एनीवेयर, यानी कि इसमें फ्रंट या बैक वाला कोई सीन नहीं है, इसमें आप कहीं से भी इंजर्शन भी कर सकते हैं और डिलीशन भी कर सकते हैं किसकी? किसी भी रिक्वायर्ड न्यू एलिमेंट की. ठीक है, अच्छा, अभी आपके पास आ गया कोड ब्लॉक. ये किसका है? STL वेक्टर का. सबसे पहले देखें, क्योंकि STL वेक्टर जो है वो स्टैंडर्ड टेम्पलेट लाइब्रेरी की एक हेडर फाइल है, तो आपने हैशटैग इंक्लूड और फिर वेक्टर, यानी कि वेक्टर एज अ हेडर फाइल आपने अपने कोड में इंक्लूड कर दी. ठीक है, नेक्स्ट आपके पास मेन में आ जाएं. यहाँ पे देखें आप स्टैंडर्ड और उसके बाद स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर से आपने एक्सेस किया वेक्टर, और इसकी सेम डेटा टाइप आपने दे दी इंट. और ठीक है, और ये जो IV लिखा हुआ है वो वेक्टर क्लास का एक ऑब्जेक्ट आपने बना लिया IV. ठीक है, उसके बाद 2 वेरिएबल्स आपने डिक्लेयर किए X और Y.
پھر اس کے بعد سی ایچ ایک اور ویریبل ہے جس کی کریکٹر ڈیٹا ٹائپ ہے، یہ ڈکلیئر کیا۔ نیکسٹ آپ ڈو وائل لوپ میں چلے جائیں۔ اب ڈو وائل لوپ میں ہم سب سے پہلے کیا کریں گے کہ یوزر کو لائک پرنٹ کروائیں گے اسکرین پہ کہ فرسٹ ڈیجٹ انٹر کرو سی آؤٹ اسٹیٹمنٹ کے ذریعے سے، ٹھیک ہے، اور پھر سی ان ایکس۔ اب ایکس کیا ہے کہ وہ فرسٹ انٹیجر جو کہ یوزر جو ہے مطلب جو بھی اینڈ یوزر ہے وہ انٹر کرے گا۔ پھر نیکسٹ ہم دوبارہ کہیں گے انٹر دا سیکنڈ انٹیجر، پھر یوزر کیا کرے گا کہ دوبارہ سی ان کے ذریعے سے مطلب انٹر کرے گا سیکنڈ انٹیجر کو، ٹھیک ہے۔ اور آپ نے یہاں پہ یہ یاد رکھنا ہے کہ ایس ٹی ایل جو مطلب ٹیمپلیٹ لائبریری ہے اس میں سیم ڈیٹا ٹائپ ہوگی تو ہم کنٹینرز کا یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیں ان دونوں کی ڈیٹا ٹائپ جو ہے وہ انٹ ہی ہے، یہ نہیں ہے کہ فلوٹ یا ڈبل بھی درمیان میں آ رہا ہے۔ اچھا اب یہ ہے آئی وی۔ اب آئی وی کیا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا ویکٹر کا آبجیکٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اب پش بیک ہم نے یوز کیوں کیا ہے، اب یہ کیونکہ ویکٹر ہے اور ہم نے پڑھا ہے کہ بھائی اس میں بیک پہ جو ہے وہ ہم مطلب انسرٹ کرتے ہیں، کوئی بھی نیو ایلیمنٹ ایڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب یہاں پہ ڈاٹ آپریٹر کے ذریعے سے ہم نے جو ہے وہ ممبر کال کیا اور پش بیک ایکس اور وائی دونوں کو کر دیا۔ اچھا اب یہاں پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ ہم نے دو اسٹیٹمنٹ سی آؤٹ کروائی ہیں، ایک کرنٹ کیپیسٹی ہے اور ایک ہے کرنٹ سائز، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد یوزر سے پوچھا جائے گا کہ ڈو یو وانٹ ٹو کنٹینیو، تو اگر وہ جب تک یس لکھتا رہے گا لائک کریکٹر از اکول ٹو وائی، یہ آپ کو وائل میں جو نظر آ رہا ہے، جب تک وہ وائی پٹ کرتا رہے گا، وائی انٹر کرتا رہے گا، تو اس کا مطلب ہوگا کہ یس آئی وانٹ ٹو کنٹینیو۔ تو پھر کوڈ دوبارہ سے یہی والا رن ہوگا، جب وہ این یعنی کہ نو انٹر کر دے گا تو پھر آپ کا یہ کوڈ بلاک ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب فار ایگزامپل یہ جو اوپر والا کوڈ ہے اس کی کوئی ہم ایگزامپل لے کے دیکھتے ہیں۔ اب سب سے پہلے آپ نے فرسٹ انٹیجر انٹر کیا، یعنی کہ فار ایگزامپل کچھ بھی کر سکتے ہیں اس کی جگہ، فار ایگزامپل یوزر نے پہلے کر دیا 1 انٹر، ٹھیک ہے۔ پھر دوبارہ پروگرام نے پوچھا کہ انٹر دا سیکنڈ انٹیجر، تو ہم نے انٹر کر دیا 2۔ اچھا اب یہاں پہ دیکھیں کہ سی آؤٹ کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ کرنٹ کیپیسٹی اب بتائیں۔ اب کرنٹ کیپیسٹی ہمیں کیسے پتہ چلے گی، کرنٹ کیپیسٹی جو ہے آپ کے پاس وہ ٹوٹل آپ کے پاس کیا ہوگا کہ 2 کے ڈیجٹس میں جو ہے وہ چینج ہوتی جائے گی، یعنی کہ اب یہ فرسٹ ٹائم کوڈ بلاک رن ہو رہا ہے نا، تو 2⁻1 1 ہو گیا۔ اسی طرح اب نیکسٹ ٹائم اگر ہوگا تو 2⁻2 ہو جائے گا، پھر 2⁻3، ٹھیک ہے۔ اچھا اب نیکسٹ آ گیا کرنٹ سائز۔ اب کرنٹ سائز دیکھیں کہ اس وقت کتنے انٹیجرز آپ کے پاس پڑے ہوئے ہیں مطلب پورے کنسول میں، ایک فرسٹ انٹیجر ہے اور ایک سیکنڈ، تو 2 پڑے ہوئے ہیں، تو کرنٹ سائز اس کا 2 ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اچھا اب یہاں پہ دیکھیں فار ایگزامپل وہی یہاں پہ دیکھیں اب جیسے ڈو یو وانٹ ٹو کنٹینیو میں ہے وائی کے یوزر نے کہا ہے کہ یس آئی وانٹ ٹو کنٹینیو، تو دوبارہ سے یہ والا پروگرام جو ہے وہ رن کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب فار ایگزامپل اس کیس میں مطلب سیکنڈ کیس میں کیا ہوتا ہے کہ فرسٹ انٹیجر ہم پٹ کر دیتے ہیں 3، یعنی کہ کوئی بھی یوزر کر دیتا ہے، ہم اس کی جگہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، کوئی بھی انٹیجر ہونا چاہیے۔ نیکسٹ ہم نے سیکنڈ انٹیجر پٹ کر دیا 4۔ اچھا اب کرنٹ کیپیسٹی، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2⁻1 مطلب 2 کی ایکسپوننشیل پاور جو ہے اس میں یہ چلتا رہے گا، تو 2⁻1 پہلے آپ کے پاس 2 ہو چکا ہے، اب یہ سیکنڈ ٹائم آئٹریشن ہو رہی ہے، تو کرنٹ کیپیسٹی 2⁻2 یعنی کہ 4 ہو گئی، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد آ گیا اس کا کرنٹ سائز۔ اب دیکھیں پہلے 2 انٹیجرز پڑے ہوئے تھے کوڈ میں اور مطلب پروگرام میں جب کمپائل ہوا یہ، اور 2 اب یہ ہیں 3 اور 4، تو ٹوٹل کتنے ہو گئے 4، تو اس لیے آ گیا کرنٹ سائز 4۔ اب دوبارہ اس نے پوچھا کہ ڈو یو وانٹ ٹو کنٹینیو، تو یس ہو گیا، تو دوبارہ سے ایک بار کوڈ بلاک رن ہوا۔ اب اگین ہم نے 2 انٹیجرز دوبارہ پٹ کیے کیونکہ مطلب پروگرام نے ہم سے مانگے تھے، ٹھیک ہے۔ اب کرنٹ کیپیسٹی 2⁻3 8 ہو گئی، اور کرنٹ سائز اب پہلی بار جب رن ہوا تھا تو 2 پڑے تھے، پھر دوسری بار ہوا تھا تو 2، اور اب ہوا ہے تھرڈ ٹائم تو 2 ایڈ ہوئے ہیں، تو 2+2+2، تو آپ کے پاس کیا آ گیا 6۔ اچھا اب ڈو یو وانٹ ٹو کنٹینیو میں کیا ہوا کہ n ہو گیا، یعنی کہ نو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کنٹینیو، تو اس میں کیا ہوگا کہ آپ کا کوڈ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے ہم کیا کرتے ہیں کہ ویکٹر کلاس کو ہم مطلب ویکٹر کنٹینر جو ہے اس کو ہم یوز کرتے ہیں اسٹینڈرڈ ٹیمپلیٹ لائبریری میں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی اب یہاں پہ دیکھیں اسٹینڈرڈ ٹیمپلیٹ لائبریری کی ڈی کیو آ گئی اگین، کیونکہ یہ ایس ٹی ایل کی ہیڈر فائل ہے، آپ اس کو ہیڈر فائل کے طور پہ انکلوڈ کر دیں، پھر مین میں آ جائیں اسٹینڈرڈ، پھر اسکوپ ریزولوشن آپریٹر یہ جو ڈبل کالن ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد ڈی کیو یوز کیا، اس کی ڈیٹا ٹائپ ڈکلیئر کی انٹ، اور ڈی کیو کا ہی ایک آبجیکٹ بنا دیا ڈی کیو، ٹھیک ہے۔ اچھا اب ڈاٹ آپریٹر کے ذریعے سے ہم نے اس کی ڈفرینٹ میتھڈس کو کال کیا۔ اچھا اب ہم نے پڑھا تھا کہ یہ جو ڈی کیو ہے جو کنٹینر ہے یہ فرنٹ سے بھی ایڈ کر سکتا ہے اور فرنٹ سے ریموو بھی کر سکتا ہے، اسی طرح بیک سے بھی ایڈ کر سکتا ہے اور بیک سے ریموو بھی کر سکتا ہے، تو اسی لیے دیکھیں پش فرنٹ پھر پش بیک پھر اسی طرح پاپ فرنٹ اور پاپ بیک یہ چاروں یوز ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ سو اور یہاں پہ اب نیکسٹ ہم دیکھ لیتے ہیں ایس ٹی ایل لسٹ۔ اب لسٹ میں ہم نے وہی کیا ہے کہ لسٹ اور پھر ڈیٹا ٹائپ اس کی فلوٹ دے دی، پھر ایک اس کا آبجیکٹ انڈرسکور لسٹ بنا دیا، پھر پش بیک کے ذریعے سے اس کے اینڈ پہ جو ہے وہ نیو ایلیمنٹس کو ہم نے انسرٹ کیا۔ اب یہاں پہ 7.8 اور 8.9 پوائنٹس میں کیوں لکھا ہوا ہے، کیونکہ ہم نے جو اوپر ڈیٹا ٹائپ ڈکلیئر کر دیا ہے، یعنی کہ ہم نے جو ہے وہ فلوٹ کا، ٹھیک ہے۔ اگر یہاں پہ انٹ ہوتا تو پھر ہم 7 یا 8 رہنے دیتے، اگر یہاں پہ کریکٹر یعنی کہ 4 ہوتا ڈیٹا ٹائپ تو پھر ہم یہاں پہ ABC الفابیٹس ہم دے سکتے تھے، ٹھیک ہے۔
اچھا، اور یہاں سے دیکھیں اگین اسکوپ ریزولوشن آپریٹر کے بعد اپنے انڈرسکور لسٹ یعنی کہ جو آبجیکٹ بنایا تھا لسٹ کا، اور پھر ڈاٹ آپریٹر سے ہم نے بگن فنکشن کو کال کیا، پھر انسرٹ کیا، اور یہ سارا کچھ ہو گیا. سو دیٹ واز آل اباؤٹ ٹوڈے. اس میں اگر کوئی کیوری یا ایمبیگیوٹی ہو تو یو کین آلویز ڈراپ اے کمنٹ اینڈ آئی ول آنسر یور کوسچنس. تھینک یو.